बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। तारीख इस्लाम की किस्त नंबर 119 पेश खिदमत है और इसमें हम बयान कर रहे हैं हजरत अमीर मुआविया की खिलाफत पर एक नजर। तो दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, हजरत अमीर मुआविया की सुल्तनत को, जिसका जमाना 20 साल है, जरूर कामयाब सुल्तनत कहा जा सकता है, क्योंकि इनके जमाना खिलाफत में कोई मुदई सुल्तनत और इनका रकीब इन पर खरूज नहीं कर सका। इनके जमाने में मशरक़, मगरब, शुमाल और जनूब हर तरफ इस्लामी हुकूमत के रुतबा ने वस्त पाई। कोई मुल्क और कोई इलाका सुल्तनत इस्लामिया से खारिज नहीं हुआ। कोई ऐसी बगावत इस अरसा में नहीं फूटी जो काबिल तज़किरा हो। मुल्क में डाका जनी और सोरिश जैसी के हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला के ज़माने में इराक और ईरान के अंदर पाई जाती थी, बाकी न रही। मुसलमानों ने बहरी लड़ाइयाँ लड़नी शुरू की और मुसलमानों की बहरी ताकत का लोहा भी रूमियों और ईसाइयों ने माना। इनके ज़माने में ज़ियाद बिन अबी सुफियान और बाज़ दूसरे आलमों ने अराकियों और ईरानियों पर किसी कदर सख्ती और तशद्दुद को रवा रखा, लेकिन इन अराकियों और ईरानियों पर अगर ये सख्ती और तशद्दुद न होता तो जुल्म था और अमीर मुआविया की हुकूमत का एक नुक्स समझा जाता। मुसलमानों पर सबसे पहले अमीर मुआविया ने बरेद यजीद मुकर्रर किए और इनके लिए एक निज़ाम और आइन मुकर्रर फरमाया, जिसका महकमा डाक कहा जाता है। सबसे पहले अहकाम पर मोहर लगाने और हर हुक्म की नकल दफ्तर में महफूज रखने का तरीका उन्होंने आजाद किया और अमीर मुआविया की मोहर पर लक्कल अमल स्वाब बुलंदा था। खाना काबा पर अब तक गलाफ पहले गलाफों के ऊपर ही चढ़ाए जाते थे। उन्होंने तमाम गलाफों को अतरवा दिया और हुक्म दिया कि जब नया गलाफ चढ़ाया जाए तो पुराना गलाफ उतार लिया जाए। इस्लाम में सबसे पहले अमीर मुआविया ही ने पहरेदार और दरबार मुकर्रर किए। उन्होंने ही सबसे पहले महकमा डाक और रजिस्ट्री कायम की। सबसे पहले उन्होंने जहाज रात बनाए और बहरी जहाज फौज तैयार की। हजरत अमीर मुआविया ने ही अपनी हुकूमत कायम करने और अपनी कौम और ख़ानदान की इक़्तिदा को बनु हाशिम पर फैक करने के जरूर ख्वाहिशमंद थे, लेकिन साथ ही वो अपनी इस ख्वाहिश को पूरा करने में किसी ऐसे शख्स को चेहरा दस्ती का मौका नहीं देना चाहते थे जो बनु उमैया और बनु हाशिम या मुआविया और अली रज़ी अल्लाह ताला दोनों का यकसा दुश्मन हो या सुल्तनत उस्मानिया को नुकसान पहुंचाना चाहता हो। चुनाचे एक मरतबा जबकि हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला और हजरत मुआविया के दरमियान मुखालफत की आग मुश्तमिल थी, ईसाइयों की एक जबरदस्त फौज ने ईरान की शुमाल सूबों में जो हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला की हुकूमत में शामिल थे हमला करना और मुसलमानों की नाइंसाफी से खुद फायदा उठाना चाहा। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला इस इलाके को जिस तरह पर ईसाइयों का हमला होने वाला था बचाने की कोशिश नहीं कर सकते थे। अगर ईसाइयों का यह हमला होता तो सुल्तनत इस्लामिया का एक वसी टुकड़ा कट कर ईसाई हुकूमत में शामिल हो जाता। ईसाई हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला की मुश्किलात से वाकिफ और अमीर मुआविया की तरफ से मुतमिन थे, क्योंकि अमीर मुआविया ये और हजरत अली की मुखालफत और एक दूसरे के खिलाफ जोर आजमाई भी वो देख रहे थे। इनको तवक्को थी कि अमीर मुआविया ये हमारी हमला आवरी से खुश होंगे जो हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला के खिलाफ की जाएगी, लेकिन हजरत अमीर मुआविया ने इस खबर को सुनते ईसाई कैसर के तवक्को के खिलाफ एक खत कैसर के नाम भेजा, जिसमें लिखा था, हमारी आपस की लड़ाई तुमको धोखा में न डाले। अगर तुमने हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला की तरफ रुख किया तो हजरत अली के झंडे के नीचे सबसे पहला सरदार जो तुम्हारी गुशमाली के लिए आगे बढ़ेगा वो मुआविया होगा। इस खत का असर इससे भी ज्यादा हुआ जो एक जबरदस्त फौज के भेजने से होता। ईसाइयों ने अपना इरादा फसक कर दिया। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला और हजरत अमीर मुआविया की मुखालफतों की वो हसीयत और वो हकीकत हरगिज़ न थी जो आजकल जहालत की वजह से मुसलमानों में मशहूर है। इसका सही अंदाजा करने के लिए हमको ये बात फरामोश नहीं कर देनी चाहिए कि हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला के भाई हजरत अकील बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला के मुसैब थे और अमीर मुआविया के भाई ज़ियाद बिन अबी सुफियान हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला की तरफ से
فارس کے گورنر مقرر تھے۔ حضرت علی کو زیاد بن ابی سفیان پر پورا اعتماد تھا اور امیر معاویہ کے عقیل بن ابی طالب پر دربار بھلا کہہ سکتے تھے، اور ہمیشہ امیر معاویہ کی طرف سے مورد الطاف رہتے تھے۔ حضرت امیر معاویہ کی خلافت کا تذکرہ ختم کرنے سے پیشتر ایک خدشہ کا جواب دینا ضرور سمجھتے ہیں کہ وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کردہ آپ کے اہل بیت میں شامل آپ کے ہمیشہ رہنے والے اور آپ کے چچا زاد بھائی اور داماد تھے۔ حضرت امیر معاویہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کاتب وحی، آپ کے دوست، آپ کے سالے یعنی حضرت ام حبیبہ کے بھائی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی تھے۔ ان دونوں یعنی علی اور معاویہ میں مخالفت اور لڑائی کیوں ہوئی؟ پھر عمرو بن عاص، طلحہ، زبیر، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ کی ایک معقول تعداد نے ان آپس کی مخالفتوں اور لڑائیوں جھگڑوں میں کیوں حصہ لیا؟ صحابہ کرام کی ان مشاورت اور آج کل کی دنیا داروں کی لڑائیوں میں بظاہر کوئی فرق نظر نہیں آتا، بس کیوں نہ تسلیم کیا جائے کہ ان لوگوں پر صحبت نبوی کا وہ اثر نہیں ہو جو ہونا چاہیے تھا۔ اس خدشہ کا جواب یہ ہے کہ صحابہ کرام میں سے ہر ایک صحابی یقیناً نجم ہدایت ہے، اور اس بزرگ و برتر پاک و جماعت پر صحبت نبوی کا بے شبہ اور وہی اثر ہوا ہے جو ہونا چاہیے تھا۔ ہماری کوتاہی اور تنگ نظری ہے کہ ہمارے قلوب اس قسم کی شکوک و شبہات کا مقام اور مسکن بن جاتے ہیں۔ سنو اور غور سے سنو کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جو شریعت لے کر آئے، اس میں نوع انسان کی بہبود اور فلاح کے جمیع اصول اور مکمل طور پر موجود ہیں۔ آپ نے اس مکمل شریعت کی تعلیم اور تبلیغ کا فرض پورے طور پر انجام دیا، اور اس شریعت کے بعد اب قیامت تک کوئی دوسری شریعت نازل ہونے والی نہیں، جبکہ اس شریعت کا دامن قیامت کے دامن سے ملا ہوا ہے، اور نوع انسان کو اپنی سعادت اور فلاح تک پہنچنے کے لیے اس شریعت کے احتیاج ہے کہ اسی جیسی عظیم الشان اور کامل شریعت کو دوسری شریعتوں کے بگڑنے اور خراب ہونے سے بچانے کے لیے کوئی ایسا ہی عظیم الشان سامان اور بندوبست بھی ہونا ضروری تھا۔ چنانچہ نوع انسان کی تسکین کی خاطر اور اطمینان قلب کے لیے اللہ تعالیٰ نے خود ارشاد فرمایا، جس کا ترجمہ ہے، پس معلوم ہوا کہ اس شریعت کے حفاظت کے سامان اللہ تعالیٰ خود ہی حسب ضرورت پیدا کرتا رہے گا، اور اس 1350 سال بلکہ 1400 سال کے عرصہ میں ہم نے دیکھ لیا کہ اللہ تعالیٰ نے شریعت حقہ کی حفاظت کی سامان خود ہی پیدا کیے ہیں۔ جس طرح ہم نے رحم اور حفاظت کے سامان خود ہی تجویز اور فراہم نہیں کیے تھے، جس طرح اپنی کھیتوں کو سربزر رکھنے کے لیے سمندر سے بخارات اٹھائے، بادل بڑھائے، ہوائیں چلائے اور میਂہ برسائے کا مشورہ ہم نے اللہ تعالیٰ نہیں دیا تھا، اس طرح ہمارا کیا حق ہے کہ ہم اسلامی شریعت کی حفاظت کے سامان اور طریقے خود تجویز کریں اور اللہ تعالیٰ کو مجبور کرنے کی جرات کریں کہ وہ فلاں طریقہ استعمال کرے اور فلاں سامان کو کام میں نہ لائے۔ ہمارا تو جی چاہتا ہے کہ آسمان سے پکی پکائی روٹیاں برس جایا کریں اور سالن کی پکی پکائی دیگیں زمین سے خود بخود ابل پڑے کریں، لیکن اللہ تعالیٰ ہماری اس خواہش کا پابند اور متحد نہیں ہو سکتا۔ اس نے تمنات، آفتاب اور سمندروں کے پانی کو بھاپ بڑھایا اور بلندیوں کے بادلوں کو اپنے کندھوں پر اٹھایا، اور ہواؤں نے چل کر ان بادلوں کی ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچایا، اور طبقات ہوا کو حرارت اور تغیرات پیدا کر کے بادلوں کو برسایا۔ مگر یہ ہماری حماقت اور کج فہمی ہوگی کہ اگر ہم اللہ تعالیٰ کی ملزم ٹھہریں اور اپنے جذبہ اختیار کو ترجیح دیں، اللہ تعالیٰ کے کاموں کی دولت پسندی سے محتم کرنا حقیقتاً ہماری نابینائی اور بے بصیرتی ہے، کیونکہ وہ لاتعداد حکمتیں جو اس سلسلے کا ارادہ پیچیدہ راہ عمل میں مضمر ہے،
ہماری چشم کو تازہ فہم اور تمام سے متصر ہے۔ اس تعمیر کو ذہن میں رکھ کر سوچو گے تو یقیناً تسلیم کر لو گے کہ صحابہ کرام کے مشاجرت اور در حقیقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک سامان تھا۔ حفاظت شریعت کا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد کہ اختلاف امتی رحمت تک ایک باب تھا، حق اور حکمت کا ہے، لیکن ہم نالائقوں نے رحمت کو اپنے لیے زحمت بنا لیا اور بجائے اس کے کہ بصیرت اندوز عبرت آموز ہونے اور گمراہی اور بے راہ روی میں مبتلا ہو گئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے جو کچھ کیا اپنے نزدیک حق سمجھ کر کیا، اور اسی طرح حضرت امیر معاویہ نے جو کچھ کرتے تھے اپنے آپ کو حق اور وراثتی سمجھ کر کرتے تھے۔ یہی حالت دوسرے صحابہ کرام کی تھی، جس نے جس کو حق کو سمجھا اسی کی طرفداری اور روحانی بڑھ گئی۔ تو دوستو، مدینہ منورہ ایک ایسا فوجی کیمپ بنا ہوا تھا جس کے شہنشاہ نشین خیمہ میں گویا میدان جنگ کے نقشے پر ہر وقت کھلے رہتے اور بڑے بڑے مدبر جنگی پالیسی متعین کرنے اور سرداران لشکر کی نقل و حرکت کے پروگرام تیار کرنے میں مصروف نظر آتے تھے۔ دوستو، اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ کل تک کے لیے انشاءاللہ تعالی کل دوبارہ ہم آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔